السلام علیکم، دنیا بھر کی تازہ ترین خبروں اور کرنٹ ایشو سے باخبر رہنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔ رخ کریں گے دادو کا، جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے سید سفیر حسین نقوی۔ آج بسلسلہ شہادت امام حسن علیہ السلام کے موقع پر مرکزی امام بارگاہ سید پیر شاہ میں مجلس اعضاء منعقد کی گئی۔ مجلس اعضاء سے علامہ غلام قمبر مصطفی اور علامہ عمران نجفی نے خطابات کرتے ہوئے امام حسن علیہ السلام کی زندگی پر روشنی ڈالی۔ بعد از مجلس تابوت اور علم عباس کے ساتھ ماتمی جلوس برآمد ہوا۔ ماتمی جلوس اپنے قدیمی روایتی روپ سے ہوتا ہوا مرکزی امام بارگاہ سے سید پیر شاہ میں اختتام پذیر ہوا۔ جلوس کے راستوں میں جگہ جگہ لنگر، نیاز اور سبیلوں کا اہتمام کیا گیا تھا۔ پولیس کی جانب سے عزاداری کے روٹ پر بھاری نفری تعینات کی گئی۔ شہر کے داخلی اور خارجی راستوں پر پولیس کی بھاری نفری تعینات کی گئی۔ بعد میں ملک و قوم اور پاک فوج مظلوم کشمیریوں کے حق میں دعائیں بھی کرائی گئیں۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل۔